السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. محترم حاضرین مجلس، سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس کے رب، اس رب کے فضل اور احسان سے اس رمضان مبارک کے بابرکت مہینے میں اللہ کے مقدس گھر میں دین سننے اور دین سمجھنے کے ارادے سے ہم اور آپ یہاں پر بیٹھے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے یہاں مل بیٹھنے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ہمارے اور آپ کے لیے توشہ آخرت بنائے، اس کو آمین. اس کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام ہو، بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، صلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. محترم حاضرین مجلس، رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے میں تزکیہ کے لحاظ مختلف علماء سے آپ سنتے آ رہے ہیں مختلف زبانوں میں، انہی کا ایک حصہ آج جو آپ کے سامنے اردو زبان کے اندر تزکیہ کی شکل میں آپ سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. آج کا جو موضوع آپ کے سامنے دیا گیا ہے، جس کے تعلق سے مجھے کچھ بات کرنے کا، وہ موضوع ہے جنگ بدر، جو اسلام کا سب سے پہلا جنگ ہے. اس کا پیغام کیا ہے امت کے نام، اور ان تمام چیزوں سے امت کو کیا حاصل کرنی چاہیے، اور آج امت کیا کر رہی ہے، اور ان چیزوں کے تعلق سے امت کے اندر جو غلط فہمیاں ہیں، ان چیزوں کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ المستعان ہم اپنی بات کو کچھ حالات اور حالات حاضرہ سے متعلق باتوں پہ انشاءاللہ ہم ختم کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو حق کتاب و سنت کی درست باتیں کہنے کی، اور سننے اور کہنے والے کو اللہ توفیق کی عمل نصیب فرما، آمین. محترم حاضرین، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی زندگی میں ایک بار پھر سے رمضان مبارک کا یہ بابرکت مہینہ اللہ نے لایا. رمضان مبارک کے بابرکت مہینے کو پانا یقیناً بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، بڑی سعادت مندی کی بات ہے،
بڑی خوشبختی کی بات ہے، کیونکہ رمضان المبارک کا یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو خوب رحمتوں سے، برکتوں سے نوازتا ہے، اپنے بندوں کو خوب معاف کرتا ہے، اور اس سے بڑا بدنصیب انسان کون ہو سکتا ہے جو اس مہینے کو پانے کے بعد بھی اپنی بخشش نہ کروائے، اپنی مغفرت نہ کروائے۔ ایسے شخص کے بارے میں ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ جبریل امین نے اس شخص کے حق میں بد دعا کی جس شخص کو رمضان کا مہینہ ملے اور رمضان کا مہینہ پا کر کے رمضان کے مہینے میں اپنے گناہوں کی بخشش نہ کروائے۔ عام دنوں کی طرح، عام ایام کی طرح، عام حالات کی طرح رمضان کے دن کو بھی وہ گزار دیتا ہے۔ جبریل امین نے کہا کہ ایسا شخص اس کا نام خاک آلود ہو جائے، اور اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ تو اندازہ کیجئے کہ کتنی بڑی بدنصیبی اور بدبختی کی بات ہے کہ ان ایام کو انسان قدر میں نہ لائے، اس کی قیمت نہ انسان جانے۔ تو لہذا جو ایام گزر گئے ہیں اور جو ایام باقی ہیں، ان ایام میں زیادہ سے زیادہ کثرت سے اعمال صالحہ، خیر کے کام، بھلائی کے کام، اللہ کو راضی کرنے والے کام ہم کو، آپ کو کرنے کی اللہ توفیق دے۔ میرے بھائیوں، آج کا جو موضوع ہے وہ بدر۔ دراصل اس موضوع پر آنے سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات بیان کر دوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر 124,000 پیغمبروں کو بھیجا صرف اور صرف اللہ کے پیغام کو سنانے کے لیے، اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچانے کے لیے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی اللہ کا پیغام کیا ہے؟ اللہ کا پیغام وہی لا الہ الا اللہ کا جو پیغام ہے، یعنی کلمہ توحید کا پیغام۔ اس پیغام کی بنیاد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات پر رکھی ہے، یعنی کائنات کی بنیاد انہی کلمہ توحید کے اوپر ہے، یہی اصل ہے، یہی اساس ہے، یہی اس کی بنیاد ہے۔ لہذا سب سے بڑی نیکی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے، اور سب سے بڑا ذکر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے۔ اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ رب العالمین سے کہا کہ اے پروردگارا، تو مجھے کوئی ذکر بتا دے، کوئی ذکر سکھا دے جس کا میں ذکر کروں، ورد کروں اللہ رب العالمین، تو اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جس کلمے کا ورد کرنے کا حکم دیا وہ کلمہ یہی تھا لا الہ الا اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ، یہ کلمہ تو تیرے سارے بندے پڑھتے ہیں، ساری مخلوق پڑھتے ہیں پروردگارا، کوئی نئی چیز بتا پروردگارا، کوئی اس سے الگ کلمات بتا۔ تو اس پر کہا گیا یہ وہ کلمہ ہے کہ جس کو ایک ترازو میں رکھا جائے اور ساتوں آسمان اور زمین کو ایک ترازو میں رکھا جائے، تو جس ترازو کے اندر یہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہوگا، وہ پلڑا سب سے زیادہ وزنی اور بھاری ہوگا میرے بھائی۔ لہذا اس کائنات کے اندر آخری کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبیوں کے سردار، قیامت تک اب کوئی نبی آنے والے نہیں، اس دین کو اللہ تبارک و تعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، آپ کی اتباع، آپ کی اقتداء کے اندر اللہ نے مرکوز کر دیا۔ یعنی جس کو بھی ہدایت پر آنا ہے اور جو بھی ہدایت چاہتا ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے اس پیغام کا وہ اقرار کرے اور اس پیغام کو وہ قبول کرے، تو ہی جا کر کے وہ انسان کامیاب ہو سکتا ہے۔ اور اگر کوئی آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کو اگر نہیں مانتا ہے، تو وہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وہ انسان کل قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والا، نقصان اٹھانے والا ہوگا۔ اللہ کی طرف سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلانیہ طور پر، برملا طور پر اعلان کرنے کا حکم ہوا اس کلمے، یعنی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا، تو آپ صفا پہاڑی پر کھڑے ہو گئے، اور صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر کے آپ نے سارے لوگوں کو جمع کیا۔ اس وقت کا وہ اسٹیج
اسٹیج تھا، اس وقت کا وہ یوں کہیں کہ میڈیا تھا۔ اس زمانے کے اندر کوئی بھی اہم بات اگر کہنی ہے، لوگوں کو بتانی ہے اس کی اہمیت، تو لوگ بلند مقام پر کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ جیسے کہ آج دنیا ترقی کر کے یہ میڈیا لوگوں تک آواز پہنچانے کا ایک ذریعہ بنایا ہے، اس وقت کی وہ سب سے بڑی میڈیا اسٹیج تھا وہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لوگوں کو جمع کر کے آپ نے جو پیغام سنایا وہ کلمہ یہی تھا۔ کیا پیغام تھا؟ قولوا لا الہ الا اللہ، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون تملک العرب والعجم۔ اے لوگو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، تم کامیاب ہو جاؤ گے، تم عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر، یہ کلمہ کہنا تھا کہ اسی وقت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بن گئے لوگ، آپ کے مخالف ہو گئے لوگ، آپ کے جان کے دشمن بن گئے، آپ کے صحابہ کے دشمن بن گئے، اور ہر طرح سے آپ کو تکلیف اور ایذا پہنچانے کی جو بھی صورتیں ہوتی ہیں وہ تمام کی تمام صورتوں کو لوگوں نے اپنانا شروع کر دیا میرے بھائیوں۔ تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کے بعد ہی، یعنی توحید اور شرک، ان تمام چیزوں کی کشمکش شروع ہوئی۔ اس سے پہلے تو یہ کشمکش چل ہی رہا تھا، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے کہا کہ اس کائنات میں 124,000 پیغمبر آئے اور ہر قوم نے نبی کی مخالفت کی تو صرف اسی پیغام کی وجہ سے، ہر قوم نے نبی سے دشمنی کی تو اسی کلمہ توحید کی وجہ سے، ہر قوم کے لوگوں نے نبی کے جان کی دشمن بن بیٹھے تو صرف کلمہ توحید کی وجہ سے۔ یہ تو واقعہ، یہ تو باتیں ہیں ہی ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خصوصاً معاملہ جو دشمنی کی، کفر اور توحید، شرک اور توحید کی جنگ یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال تک، 1 سال 2 سال نہیں بلکہ مکے کے اندر 13 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کے خلاف آوازیں اٹھائی، بت پرستی کے خلاف آوازیں اٹھائیں، انسانوں کی عبادت کے خلاف آوازیں اٹھائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ لیکن لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دیا ہو تو توحید کو مانے اور توحید کے اندر آئے، اور جن لوگوں کو ہدایت نہیں ملی وہ مکمل اللہ کے دشمن، دین کے دشمن، نبی کے دشمن بن کر کے شرک پر اڑے رہے، اپنے باپ دادا کے دین پر اڑے رہے، اپنے آبا و اجداد کے رسم و رواج پر اڑے رہے۔ آخرکار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے اوپر ظلم و ستم کی پہاڑیں توڑی گئیں، ظلم و ستم کی پہاڑیں توڑی گئیں۔ یاد کرو اس وقت کو جب کہ آل یاسر کے اوپر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے، اللہ اکبر، جب کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرا کرتے تھے، آپ کہا کرتے تھے اصبروا آل یاسر موعدک الجنہ، اے آل یاسر صبر کرو، صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں۔ میرے بھائیوں، یاد کرو حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو صرف کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کی وجہ سے ان کو گرم گرم دھوپ میں ریتوں پر لٹا کر ان کے سینوں پر پتھر رکھ دیے جاتے تھے، اس کے باوجود وہ اس کلمے سے پھرے نہیں، بلکہ وہ احد احد کے نعرے بلند کرتے رہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت بلال کو کیا عزت اللہ رب العالمین نصیب فرمایا۔ اسلام کی سب سے پہلی خاتون، شہیدہ خاتون، جسے حضرت سمیہ کے نام سے امت جانتی ہے اور قیامت تک امت ان کے نام کو بڑی عزت و احترام کے ساتھ لے گی، جو ہمارے لیے، آپ کے لیے، ہماری قوم کی عورتوں کے لیے نمونہ، حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا، جو کلمہ توحید اقرار کرنے کی وجہ سے ابو جہل بدبخت نے، اس نالائق نے حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا کے خاص عضو پر حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا، لیکن شہادت انہیں منظور ہوئی، لیکن اس تکلیف اور اس کے ظلم کے
بدولت وہ ایمان کو چھوڑنا اور ایمان سے پھرنا گوارا نہیں کیا. یہ وہ کلمہ ہے کہ جب بندے کے اندر یہ کلمہ داخل ہو جائے, یعنی بندہ جب سمجھ کر کے اس کے فہم اور اس کے تقاضے کو پورا کرنے کے ارادے سے جب اس کو قبول کرتا ہے تو اس کی زندگی میں ایسا انقلاب آتا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ دنیا سے جتنا جلد ہو سکے شرک کا خاتمہ ہو جائے. جو بھی بندہ کلمہ توحید کا اقرار سمجھ کر کیا ہے, اس کے معنی اور مفاہیم کو جانتا اور بوجھتا ہے, تو یقیناً اس کے دل میں یہ شوق پیدا ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ شرک کی آلودگی میں نہ رہے, کوئی بھی بندہ شرک کی نجاست میں نہ رہے, بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر کوئی بندہ کلمہ توحید کا اقرار کرنے والا بن جائے. یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد لوگ دائی بن جاتے ہیں, مبلغ بن جاتے ہیں, اس کلمے کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے والے بن جاتے ہیں. آپ دیکھیے مکے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب دعوتی پیغام چل رہا تھا, اس دعوتی پیغام کے دوران مشرکین مکہ نے لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے سے روک رکھا تھا. جب کوئی شخص باہر سے آتا ہر اس شخص کو کہتا کہ بھائی یہاں پر ایک جادوگر, ایک دیوانہ, ایک مجنو پیدا ہو گیا ہے جو جن کی بات نہیں سننا, جن کی بات اگر سنو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے, ولیعوذ باللہ. انہی میں سے ایک شخص طفیل بن عمرو الدوسی رضی اللہ عنہ یہ طائف سے آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مشرکین مکہ نے سننے سے منع کیا, دور رہنے کو کہا. طفیل بن عمرو کہتے ہیں کہ میں میرے کان میں روئی رکھ لیا کرتا تھا, کاٹن رکھ لیا کرتا تھا کہ کہیں آپ کی آواز, آپ کی بات میرے کانوں میں نہ پڑ جائے. آخر کار میں نے سوچا میں عقل مند انسان ہوں, میں ایک شاعر ہوں, میں ایک بہترین ادیب ہوں, کیوں نہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنوں. اگر بات حق ہوگی, اگر بات درست ہوگی تو اس بات کو میں لوں گا, اور اگر بات درست نہیں ہوگی بات کو چھوڑ دوں گا. میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی دعوت کیا ہے, آپ کا پیغام کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی تقریر نہیں کی, کوئی لمبی چوڑی نصیحت نہیں کی, آپ نے قرآن کی آیتیں پڑھ کر کے طفیل بن عمرو الدوسی کو سنایا. کہا اللہ اکبر, اتنا پیارا کلام, اتنا بہترین کلام, کیوں نہ اس کو قبول کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لائے اور کلمہ توحید جس کا اقرار انہوں نے کیا, لا الہ الا اللہ کا, اور اقرار کرنے کے بعد داعی بن کر, مبلغ بن کر اپنی قوم کے اندر گئے, طفیل بن عمرو الدوسی, اور اپنی قوم کے لوگوں میں اس دعوت کو خوب عام کیا, بڑی محنت کی, بڑی کوشش کی, لیکن ہوا یہ کہ قوم کا کوئی شخص ایمان نہیں لایا. اللہ اکبر, کوئی شخص ایمان نہیں لایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں واپس آتے ہیں اور آ کر کے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میری قوم کے لوگوں نے میری باتیں نہیں سنی. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قبیلہ دوس کے لیے آپ بد دعا کیجیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ اٹھاتے ہیں, قبلہ رخ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے ہیں. لوگ جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا ہلاکو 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 کہ اب قبیلہ دوس کے لوگ ہلاک ہو گئے, ہلاک ہو گئے. لیکن قربان جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آپ نے قبیلہ دوس کی ہدایت کے لیے دعا کی. آپ نے کہا اللہم اہد قوم دوس, اے اللہ تو قبیلہ دوس کو ہدایت دے اور انہیں مطیع و فرما بردار بنا کر تو میرے پاس لا. تو میرے بھائیوں, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ کلمہ ہے کلمہ توحید. جب انسان کی زندگی میں یہ کلمہ آتا ہے تو انسان کی زندگی میں انقلاب برپا کرتا ہے, ایک الگ سی تبدیلی پیدا کرتا ہے, اور کبھی بھی وہ انسانوں کی غلامی, انسانوں کی عبادت, ان تمام چیزوں کو برداشت نہیں کرتا ہے. لہذا اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے علاوہ دنیا کی کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے جو ان تمام چیزوں کو, اللہ کے علاوہ کسی اور چیزوں کو برداشت کرنے والی ہوگی. آپ کو معلوم ہے قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم سبا کا اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے, حضرت سلیمان علیہ السلام کا اللہ نے ذکر کیا ہے. تو حضرت سلیمان کو اللہ نے
پرندوں کی بولیاں بھی سمجھنے کی اللہ نے طاقت دے رکھی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سلطنت میں ایک پرندہ جس کا نام ہدہد تھا، ہدہد نے دیکھا کہ اس روئے زمین پر اللہ کو چھوڑ کر کے سورج کی پرستش کی جا رہی ہے، سورج کی عبادت کی جا رہی ہے، لہذا حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں آ کر کے انہوں نے شکایت کی کہ اے سلیمان، تیری سلطنت کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر کے سورج جو اللہ کی مخلوق ہے اس کی عبادت کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ انسانوں کو اللہ نے تو عقل دیا ہے، سمجھ دیا ہے، بوجھ دیا ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس کے باوجود انسان کتنا بڑا ظالم ہے اور کتنا بڑا نادان ہے کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے سامنے اپنا سر ٹیک رہا ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلا رہا ہے، لیکن اللہ کی مخلوق جو ہے اس روئے زمین پر اللہ کے علاوہ چیزوں کو برداشت نہیں کر رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے کلمہ توحید کے علاوہ کسی اور چیزوں کو گوارا نہیں کرتی ہے میرے بھائیوں۔ تو یہ جو جنگ بدر ہوا، یہی کشمکش تھا، یہی توحید یعنی حق اور باطل کا کشمکش۔ جب تک صحابہ کرام مکے کے اندر 13 سال تک تھے، ظلم کی جتنی حدیں تھیں پھیلا دی گئی، ظلم کی جتنی صورتیں تھیں پوری کر دی گئی۔ مکے کے اندر مسلمانوں کو سختی کے ساتھ منع کیا گیا تھا کہ مسلمان اپنی ڈیفینس میں بھی کوئی کام کرے، مسلمانوں کے لیے وہاں پہ تلوار اٹھانا یا کافروں سے مقابلہ کرنا یا اس کے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا، ان تمام چیزوں میں سے کسی کی اجازت نہیں دی گئی تھی، کسی چیز کی اجازت نہیں۔ کہا کہ تمہیں صبر کرنا ہے، صبر کرنا ہے، اللہ تمہارے صبر کا امتحان لے رہا ہے۔ لہذا ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ سے ٹیک لگائے ہوئے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی رسول آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کب تک ہم ان مکہ والوں کے ظلم کو سہتے رہیں، کب تک اس ظلم کو برداشت کرتے رہیں، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جو ٹیک لگائے ہوئے تھے خانہ کعبہ سے آپ ہٹ کر کے بیٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور آپ نے کہا کہ تم پر ابھی وہ زمانہ نہیں آیا ہے جب کہ لوگوں کے جسم سے گوشت نکال دیے گئے، لوگوں کو آرے کے ذریعے سے چیر دیا گیا، اتنی سی آزمائش پر تم بے صبرے بن گئے، بے صبرے ہو گئے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کہا کہ تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہو جائے تمہیں یہاں اس کے رد عمل میں، اس کے ڈیفینس میں تمہیں کچھ نہیں کرنا ہے۔ آخرکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ بڑے صبر اور شکر کے ساتھ مکے کے اندر 13 سال کی زندگی دعوتی پیغام کے ساتھ، اللہ کے پیغام کے ساتھ، کلمہ توحید کو پھیلاتے ہوئے، لوگوں کو بتاتے ہوئے آپ نے گزارا۔ آخرکار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی جان نشانوں کی ایک مضبوط، ایک کامیاب ٹیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا۔ اب وہاں سے اللہ رب العالمین کا حکم ہوا کہ آپ یہاں سے ہجرت کریں، آپ یہاں سے ہجرت کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کیا اور ہجرت کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے اللہ کے حکم سے۔ آپ دیکھیے ہجرت بھی پورا پلاننگ سے ہوتا ہے، پورے کے پورے مشورے سے ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہجرت کر کے مدینہ پہنچتے ہیں۔ مدینہ پہنچنے کے 6 مہینے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی پہنچنے کے 6 مہینے کے اندر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بنیادی اور بڑے بڑے کام تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو انجام دے دیا۔ سب سے پہلے آپ نے مسجد نبوی کی تعمیر کی۔ بات کو میں سمجھانے کے لیے یہ ریفرنس آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی سب سے پہلے تعمیر کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر انصار اور مہاجرین کے درمیان مواخات کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی انصار اور مہاجر کو بھائی بھائی بنایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے اور دوسرے قبیلے کے تمام لوگوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عہد و پیمان کیا۔ مدینے کے اطراف اور اکناف جتنے قبیلے آباد تھی تمام قبیلوں سے آپ نے کیا کیا؟ عہد و پیمان کیا، جسے
اسے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے، جس کے اندر یہ بات پاس ہوئی کہ اگر کوئی باہر کا دشمن ہم پہ حملہ کرے گا تو ہم مل کر کے ان کا مقابلہ کریں گے، ہم تمہاری حفاظت کریں گے، تم ہماری حفاظت کرنا، یہ ساری کی ساری باتیں ہوتی ہیں۔ اور باقاعدہ طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سسٹم، ایک تیاری جو ہونی چاہیے تھی اب ہو گیا۔ اب جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نظام، ایک سسٹم مدینے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام برقرار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں پر اللہ تعالیٰ نے پیر کو مضبوط کر دیا، مستحکم کر دیا۔ صحابہ کرام بھی ہجرت کر کر کے مدینے کے اندر پہنچ گئے تھے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان اور یہ حکم جو مشرکین مکہ نے جو 13 سال تک شرک اور کفر پر قائم رہ کر کے مسلمانوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کیا تھا، اب ان تمام چیزوں کے جواب دینے کا وقت آ چکا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو دوسرے اطراف و اکناف میں قبیلے تھے، قبائل تھے، ان تمام قبائلوں سے آپ کے تعلقات تھے۔ تو مشرکین مکہ تجارت کے لیے ملک شام جایا کرتے تھے اور ان کا گزر مدینے کے قریب سے ہوا کرتا تھا، تو وہاں سے جو ان کی قبر بنی گزرے ہوا کرتی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دینے والے خبر دیا کرتے تھے، اطلاع دینے والے اطلاع دیا کرتے تھے۔ تو انہی میں سے یہ قافلہ جو ابو سفیان کی قیادت پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ ابو سفیان کی قیادت میں ایک بہت بڑا قافلہ جو ملک شام گیا ہوا تھا تجارت کرنے کے لیے اور بہت بڑے منافع کے ساتھ وہ قافلہ لوٹ رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی اطلاع ملی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، صحابہ کرام سے کہا کہ ہم کو ان قافلے کا روک کرنا ہے، اس قافلے کو پکڑنا ہے۔ آپ کو معلوم ہونی چاہیے یہ بات بھی کہ اسلام کے اندر جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس میں سے اکثریت جو ایسی جنگیں ہیں جو جنگ کے ڈیفینس جنگ کہا جاتا ہے، جسے دفاعی جنگ کہا جاتا ہے، اقدامی جنگ نہیں۔ یعنی اقدامی کا مطلب ہوتا ہے پہل کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ میں پہل نہیں کیا، مسلمانوں کو معلوم ہی نہیں تھا کہ جنگ ہونے والی ہے، بلکہ یہ جنگ جو ہوا یہ ڈیفینس جنگ ہوا، دفاعی جنگ ہوا، اپنی حفاظت کی جنگ ہوئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اس قافلے کو پکڑنے کے لیے، لیکن معاملہ یہ ہوا کہ ابو سفیان کو اس بات کی خبر ہو گئی۔ ابو سفیان رضی اللہ عنہ اس وقت ایمان نہیں لائے تھے، نبی کے بڑے بڑے دشمنوں میں ان کا بھی نام شمار تھا، صف اول کے دشمنوں میں سے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے سے نکل گئے تو نکلنے کے بعد راستے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وحی کے ذریعے سے اس بات کا حکم دیا کہ ان لوگوں سے آپ کو کیا کرنا ہے، مقابلہ کرنا ہے، اور دو جماعت میں سے ایک جماعت کو تو ضرور اللہ رب العالمین آپ کو فتح، اللہ رب العالمین آپ کو عطا کرے گا۔ ایک جماعت جو مکے سے آ رہی تھی 1000 کی لشکر پر، اور ایک جماعت جو آ رہی تھی پوری طرح سے تجارتی قافلہ لے کر کے، پوری مال و متاع کے ساتھ۔ ابو سفیان نے لوگوں کو، مکے والوں کو یہ خبر بھیج دیا کہ دیکھو ہمارا قافلہ خطرے میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قافلے کا پیچھا کر رہے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جو معاشی سسٹم ہے اس کو بلاک کرنا چاہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس طرح سے ان کو کمزور کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صورت اپنایا تھا۔ ابو سفیان نے خبر پہنچا دیا مکہ، ایک ہرکارے کو بھیج کر کے مکے میں جا کر کے اعلان کر دیا کہ ہمارا قافلہ خطرے میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ہی، ہم نے ہمارے قافلے کو روکنے کی پوری کوشش کی ہے اور پوری طرح سے وہ ہمارے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ آخرکار مکے والے پوری طرح سے تیار ہو کر ابو جہل کی قیادت میں، ابو جہل کی قیادت میں مکے کے بڑے بڑے سرداران اور اس وہاں کے رئیس اور بڑے بڑے روسا کی قیادت میں
عتبہ، شیبہ، ولید بن عتبہ، بڑے بڑے لوگوں کی قیادت میں، حکیم بن حزام، بڑے بڑے لوگوں کی قیادت میں تقریباً 1000 کی لشکر، پوری مسلح فوج ہو کر، پوری ہتھیار، پورے اجناس اور گلے لے کر کے باقاعدہ طور پر مسلمانوں کا خاتمہ کرنے کے لیے یہ شرک پرست لوگ، یہ مشرک لوگ توحید پرستوں کا خلا گم کرنے کے لیے مکے سے نکلے پورے جوش خروش کے ساتھ۔ جب یہ لوگ آدھے راستے میں پہنچے تو پہنچنے کے بعد ان کو یہ خبر ملی کہ اب ہم لوگ بچ کر کے نکل چکے ہیں ابو سفیان کی طرف سے، یعنی ابو سفیان راستہ بدل کر دور کے دوسرے راستے سے مکے کا دوسرا راستہ پکڑ کر وہ مکہ پہنچ گیا۔ اب وہاں پر ابو جہل کے پاس عتبہ گئے، عتبہ یہ شریف النفس انسان تھا، عتبہ گئے، حکیم بن حزام، ان دونوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ بھائی اب ہمارا قافلہ تو بچ گیا، ہمارا قافلہ پہنچ گیا، اب ہم کو جنگ و جدال کرنے کی کیا ضرورت ہے، خون ریزی کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو جب عتبہ اور حکیم بن حزام، یہ بات میں ایمان لائے، یہ صحابی ہیں، اس وقت ایمان نہیں لائے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے یہ بات میں، تو عتبہ اور حکیم بن حزام یہ دونوں ابو جہل کے پاس گئے اور ابو جہل سے کہا کہ دیکھو ہمارا قافلہ پوری سلامتی کے ساتھ پہنچ چکا ہے، اب ہم کو چاہیے کہ ہم جنگ نہ کریں۔ تو ابو جہل نے عتبہ کو آر دلایا، تانا دیا۔ تانا کس بات کا دیا؟ تانا اس بات کا دیا کہ تم بزدل ہو گئے ہو، بزدل اس وجہ سے ہو گئے ہو کہ عتبہ کا بیٹا حضرت حذیفہ، اللہ اکبر، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکے تھے، کہا تانا دیا کہ تمہارا بیٹا اس طرف ہے، اس لیے تم جنگ کرنا نہیں چاہتے، اور ایک شخص جس کا بھائی وادی النخلہ میں مارا گیا تھا اس کو بلایا، وہ آنے کے بعد کہا کہ یہ لوگ جنگ نہیں کرنا چاہتا ہے، یہ لوگ مسلمانوں سے لڑنا نہیں چاہتا ہے، تم کیا کہتے ہو؟ وہ شخص چلانے لگا، چیخنے لگا اور اپنے بھائی کی مدد کی دہائی لگانے لگی۔ آخرکار عتبہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، جنگ کے میدان میں دیکھتے ہیں کہ کون بزدل ہے اور کون کیا ہے۔ آخرکار قافلہ وہاں سے آگے بڑھتا ہے اور اس طرح سے جنگ کے لیے وہ لوگ مکمل طور پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے کہ جنگ کرنی ہے۔ اب جنگ کرنے کے لیے صحابہ کے پاس کوئی تیاری نہیں، 313 کی جماعت ہے، ایک روایت کے مطابق 319، اور صرف 8 صحابہ کرام کے پاس تلوار ہے اور بے نہتے ہیں، نہ گھوڑے ہیں، نہ اونٹ ہے، کچھ نہیں ہے، بے نہتے ہیں، کیونکہ جنگ کا ارادہ تھا ہی نہیں۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا، کہا کہ تم مجھے مشورہ دو کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سننے کے بعد حضرت ابو بکر نے تقریر کی، حضرت عمر نے تقریر کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ خاص اس تقریر سے اتنا خوش نہیں ہوئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہ تھی کہ انصار کی طرف سے کچھ باتیں آئیں، کیونکہ انصار کے لوگوں نے بیت عقبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا عہد کیا تھا کہ ہم اپنی جان کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی ہم بازی لگائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہ رہے تھے کہ انصار کی طرف سے کچھ آواز آئے، انصار کی طرف سے کچھ باتیں آئیں۔ آخرکار انصار بھی سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کی طرف سے کچھ سننا چاہتے ہیں، لہذا حضرت عبادہ، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ تیار ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں اور تقریر کرتے ہیں۔ اسی طرح سے مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور تقریر کرتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو حکم دیں گے ہم آپ کے اوپر ایمان لا چکے ہیں، ہم اس کام کو کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ ہمیں جہاں جس جگہ جانے کا حکم دیں گے اللہ کے رسول، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو وہ جواب نہیں دیں گے، ہم آپ کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کریں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو معاملہ کے بنو اسرائیل نے، یا جو بات کے بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام سے بنو اسرائیل نے کیا کہا؟ جب موسیٰ علیہ السلام نے انہیں بیت المقدس پر حملہ کرنے کے لیے امالقہ سے کہا، جنگ کرنے کا حکم دیا، تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ بنو اسرائیل نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے، اذهب انت وربک فقاتلا ان هاہنا قاعدون، اے موسیٰ آپ جاؤ، آپ کا رب جاؤ اور آپ دونوں مل کر کے مقابلہ کرو، فائٹ کرو، اور جب آپ
کے چہرے پر تازگیت آ گئی، آپ کا چہرہ خوش ہو گیا، آپ خوش ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جملے کو سننے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ صحابہ کرام کی مختصر سی جماعت، چھوٹی سی جماعت، باقاعدہ طور پر جنگ بدر یعنی بدر کے مقام پر پہنچتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی بہت ساری مدد ہوتی ہے وہاں پر، یعنی یہاں پر شرک اور توحید ان دونوں کا سمجھے مقابلہ ہے، حق و باطل کا معرکہ ہے۔ تاریخ انسانی کا پہلا معرکہ تھا، پہلا جنگ تھا جو روئے زمین پر ہونے جا رہا تھا، اس دن حق کا غلبہ ہونا تھا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح کی، کامیابی کی خوشخبری سنا چکا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دیکھیے کیسے مدد اللہ رب العالمین کی آتی ہے۔ سب سے پہلے جب بدر کے مقام پر پہنچے تو جس طرف صحابہ کرام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ کو کیپچر کیے ہوئے تھے، جس جگہ پر رکے ہوئے تھے، وہ جگہ جو ہے بہت ریتیلی جگہ تھی، بہت کھردری جگہ تھی، جہاں پر ٹھہرنا اور مقابلہ کرنا بڑا مشکل کام تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بارش نازل کی، آسمان سے بارش نازل کی، آسمان سے بارش نازل ہوئے، اس کے دو فائدے ہوئے۔ پہلا فائدہ یہ ہوا کہ صحابہ میں سے بعض جو جنابت کی حالت میں تھے یا پاکی جن کو نہیں تھا، اس پانی سے پاکی کر حاصل کر لیے، غسل کر لیے اور دوسری ضروریات پوری ہو گئی ان کی، اور اللہ تعالیٰ نے پانی برسا کر کے اس زمین کو مستحکم اللہ رب العالمین نے، مضبوط اللہ رب العالمین نے کر دیا، اور کافر لوگ مشرکین مکہ جس طرف رکے ہوئے تھے اس جگہ کو مزید سمجھیے دلدل والا حصہ پانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بنا دیا، جس کی وجہ سے وہاں ان کا ٹھہرنا رکنا ان کے لیے مشکل ہو گیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام پر نیند یعنی اونگ اللہ تعالیٰ نے طاری کر دیا، نیند اور اونگ اس لیے کہ ان کے دلوں کو سکون ہو جائے، راحت ہو جائے، اطمینان ہو جائے، اور کل صبح جنگ ہونے والی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خیمہ لگایا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات اللہ سے دعا اور مناجات کرتے رہے، اللہ رب العالمین سے یہی دعا کرتے رہے کہ اللہم ان کانت ہذہ العصابہ، اللہم ان کان، اے اللہ، اے پروردگارا، اگر یہ چھوٹی سی جماعت کل کے دن ہلاک ہو گئی، اگر یہ چھوٹی سی جماعت کل ان مشرکین مکہ کے ہاتھوں تباہ ہو گئی پروردگارا، تو پھر اس روئے زمین پر تیرا کوئی عبادت کرنے والا نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات گریا و جاری کے اندر ہیں، دعا و مناجات کے اندر ہیں، اس قدر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھا نہیں گیا، برداشت نہیں ہوا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سے جا کر چمٹ گئے، آپ سے لگ گئے، اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس کیجئے، بس کیجئے، اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی نصیب کرے گا آپ کو، اللہ ضرور کامیابی دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمت دیا۔ آپ دیکھیے یہاں پر، یہاں پر حق کی جیت کے لیے ایک نبی اللہ رب العالمین کے سامنے کس قدر گریا و جاری میں لگے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف جب ابو جہل مکے سے نکلا تھا، لوگوں کو شرم اور آر دلا کر کے مکے سے جب نکلا تھا، اس وقت اس نے بھی خانہ کعبہ کی غلاف کو پکڑ کے، اللہ کے اس مقدس گھر کو پکڑ کر کے اس نے دعا کیا تھا۔ کیا دعا کیا تھا اس نے؟ اس بدبخت نے اللہ سے دعا کیا تھا کہ اللہم ان کان ھذہ الحق، اگر یہ حق ہے تو فامطر علینا حجارت من السماء۔ اللہ اکبر۔ اللہ کا دشمن اللہ رب العالمین سے دعا کیا کر رہا ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے تو دعا کرتا کہ اللہ تو مجھے ہدایت دے، لیکن اس نے کیا کہا؟ اگر یہ حق ہے اللہ تو ہمارے اوپر تو پتھروں کی بارش برسا، پتھروں کی بارش برسا۔ اس بدبخت نے اللہ رب العالمین سے دعا کیا تھا۔ اور یہ جنگ بدر یہ کافروں کے لیے اللہ کا عذاب تھا، اللہ کا عذاب تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہاں سے کیوں نکالا؟ اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل ہونے کے، رسوا ہونے کے لیے، کفر کی طاقتوں کو کمزور کرنے کے لیے، کفر کی طاقتوں کو توڑنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نکالا وہاں سے، ورنہ آپ دیکھیے جنگ کی کوئی صورت نہیں تھی۔ لیکن ان لوگوں نے اپنی طاقت کا سوچا ہم استعمال مسلمانوں کے اوپر کریں گے، ان کا خاتمہ کر دیں گے، اور اگر یہ جنگ
مکے میں ہوتی تو مکہ جس کی حرمت ہے، جہاں پہ خون نہیں بہایا جا سکتا ہے، خون ریزی نہیں کی جا سکتی ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ظالموں کو، ان دشمنوں کو، ان مشرکوں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے گھروں سے نکال کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب کا شکار بنایا اللہ رب العالمین۔ لہذا جنگ کی شروعات ہوتی ہے صبح، یہ رمضان 17 رمضان مبارک کے دن جنگ ہوئی۔ آپ سوچئے روزہ رکھ کر کے اللہ اکبر صحابہ کرام نہتے اللہ رب العالمین کی دین کے لیے جہاد کر رہے ہیں، جنگ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر کے۔ آج روزہ رکھ کر کے ہم اتنا ایئر کنڈیشن اور اتنی فیسلٹی میں رہ کر کے ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ کتنی مشقت ہو رہی ہے، کتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ میرے بھائیوں ذرا غور کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے اوپر، روزہ رکھ کر کے جہاد کر رہے ہیں، کافروں سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ یہ رمضان کا پیغام ہے کہ زندگی میں اس دنیا کے اندر جب تک رہو محنت مکمل مسلسل کرتے رہو، مشقت مسلسل اٹھاتے رہو، آرام کے لیے تمہارے لیے جو مقام ہے وہ جنت کا مقام ہے۔ یہ دنیا تمہارے لیے آرام کی جگہ نہیں ہے، یہ آرام دہ نہیں ہے، بلکہ یہاں پر محنت کرنا پڑے گا تمہیں۔ آخرکار جنگ یعنی بدر شروع ہوتی ہے، جنگ بدر کی شروعات ہوتی ہے۔ سب سے پہلے جنگ کے میدان میں کافروں کی طرف سے، دشمنوں کی طرف سے عتبہ آتا ہے، جس کو ابو جہل نے آر دلایا تھا، شرم دلایا تھا، عتبہ آتا ہے۔ وہ اپنے ساتھ اپنے بھائی شیبہ بن ربیعہ کو بلاتا ہے اور اپنے بیٹے ولید بن عتبہ کو بلاتا ہے، یہ تین آتے ہیں، اور ان تینوں کے مقابلے میں مسلمانوں کی طرف سے تین انصاری صحابہ جاتے ہیں، تین انصاری صحابہ جاتے ہیں۔ تو یہ تینوں اس کو کہتے ہیں کہ تمہارا نام کیا ہے، وہ اپنا نام بتاتے ہیں، پوچھتے ہیں، کہتے ہیں کہ تم کہاں، کہتے ہیں مدینے کے، کہتے ہیں یہ عتبہ کہ ہم تم کاشتکاروں سے، یعنی ہم تم لوگوں سے، یعنی ہماری شان نہیں ہے کہ ہم تم سے جنگ کریں، تم ہمارے لائق نہیں ہو، تم جاؤ جاؤ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کرتے ہیں، یہ تینوں واپس ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جن کی شہادت جنگ احد میں ہوتی ہے، لیکن حضرت حمزہ آگے بڑھتے ہیں عتبہ کے مقابلے میں۔ شیبہ جس کے مقابلے میں حضرت علی اللہ اکبر، حضرت علی رضی اللہ عنہ آگے بڑھتے ہیں، اور حضرت علی حمزہ سے پہلے حضرت حذیفہ جو آگے بڑھ رہے تھے۔ حضرت حذیفہ یہ کون ہے؟ عتبہ کے بیٹے، باپ اور بیٹے کا مقابلہ ہونے والا تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کر دیا حضرت حذیفہ کو۔ تو اس کے بعد ولید بن عتبہ کے مقابلے میں ایک حارث بن حارثہ بن مطلب رضی اللہ عنہ، یہ تین صحابہ جو ہیں آگے بڑھتے ہیں، اور چند سیکنڈ کے اندر میں ان تینوں صحابہ نے، حضرت حمزہ، حضرت علی، حضرت حارثہ نے ان تینوں کافروں کو چند سیکنڈ میں جہنم واصل کر دیا، یعنی ان کو قتل کر دیا، جہنم واصل کر دیا ان کو۔ تو اس طرح سے جنگیں ہوئی، اور اس جنگ کے اندر تقریباً 14 صحابہ شہید ہوتے ہیں، اور اسی طرح سے سمجھیے کہ 70 کافر، بڑے بڑے روسا، بڑے بڑے سردار جو اسلام کے، نبی کے، مسلمانوں کے خطرناک کٹر قسم کے دشمن تھے، ایسے لوگوں کی موت ہوتی ہے، مارے جاتے ہیں ذلت و رسوائی کے ساتھ اسی جنگ میں۔ ابو جہل بھی، دو چھوٹے چھوٹے بچے معاذ اور معوذ کے ہاتھوں سے یہ شخص بھی مارا جاتا ہے ذلت و رسوائی کے ساتھ، اور 70 لوگ جو ہیں ان کے قیدی بنائے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ جنگ جو ہے ختم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کامیابی دیتا ہے، فتح دیتا ہے، اور حق کا غلبہ ہوتا ہے، باطل کو نشت و نابود کیا جاتا ہے، باطل کی کمر توڑ دی جاتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کلمہ توحید کو بلند کرتا ہے۔ لا الہ الا اللہ کا جو پیغام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دن کو یوم الفرقان کہا، یوم الفرقان کا نام دیا اللہ رب العالمین نے، کہ اس دن حق کی جیت ہوئی اور باطل ذلیل رسوا ہوا۔ اس جنگ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے ایمان کا امتحان لیا، ان کے صبر کا امتحان لیا، ان کی اطاعت کا امتحان لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنے آپ کو کتنا قربان کرتے ہیں اس کا امتحان اللہ رب العالمین نے لیا۔ تمام امتحانات میں اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی دینے کے بعد اللہ نے اپنی مدد، اللہ رب العالمین نے جیسے کہا آسمان سے بارشیں ہوئی، اون کا تاری ہونا، اور آسمان سے ملائکہ کا نزول ہو، اللہ اکبر،
آسمان سے فرشتے، اینجل، اللہ کے ملائکہ نازل ہوئے اللہ کے حکم سے، باقاعدہ انہوں نے جنگ کیا، انہوں نے لڑا۔ اس لیے بعض وہ لوگ جو قیدی بنا کر کے آئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، مشرکین مکہ میں سے، وہ لوگ کہا کرتے تھے، پوچھا کرتے تھے کہ جنگ کے میدان میں میں جن لوگوں کو دیکھا تھا وہ لوگ کہاں ہیں، کدھر ہیں، کوئی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ بعض صحابہ کہتے ہیں کہ ہم ابھی تلوار اٹھاتے ہی تھے وار کرنے کے لیے کہ ہم دیکھتے تھے گردنیں کٹ چکی ہیں، ہم اپنا تلوار چلانے ہی والے ہوتے تھے کہ دیکھتے تھے کہ وہاں لاش گر چکی ہوتی تھی۔ یہ اللہ کے ملائکہ نے، اللہ کی طرف سے اللہ کے ملائکہ نے مسلمانوں کی مدد کی اور باقاعدہ طور پر وہاں پر اللہ کی مدد آئی۔ میرے بھائیوں، ان سارے واقعات کو تو ہم اور آپ سنتے ہیں، آپ نے سنا، ہم نے سنا، اصل اس سے پیغام کیا ہے؟ ہمارے سب سے بڑا پیغام اس واقعے سے ہمارے لیے اور آپ کے لیے یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے جیسا دین لے کر اس دنیا کے اندر آئے، اس دین کو من وعن ویسے ہی اس پر ایمان لانا، اس دین پر ویسے ہی ایمان لانا، اس دین کے اندر کوئی کمی بیشی نہ کی جائے، کوئی کمی بیشی نہ کی جائے۔ جہاں پر دین آ جائے وہاں پر اپنے آپ کو آمنا و صدقنا، وہاں پہ سرنڈر کر دو۔ اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ ہم نے دین اسلام کو مکمل کر دیا، اب اس دین کے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی نہ کوئی کمی ہونے والی ہے، نہ کوئی اضافہ ہونے والا ہے، اس دین کے اندر کسی بھی طرح کا کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ہماری اور آپ کی کامیابی ہے، اور آپ کی مخالفت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے ہم شکار ہوں گے، ذلت و رسوا وہی کے ہم شکار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے طرف سے آسمان سے عذاب آ جائے۔ اس آیت کی تفسیر کو اٹھا کر کے دیکھیں، اہل علم نے کہا اللہ کے عذاب کی شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ تمہارے اوپر زلزلہ مسلط کر دیا جائے، آسمانی بلائیں مسلط کر دی جائے، یا اللہ کی طرف سے اور کوئی عذاب تمہارے اوپر مسلط کر دیا جائے۔ میرے بھائیوں، آج ہم دیکھتے ہیں کہ بدر والے، وہ صحابہ جن کو اللہ نے یہ مقام دیا، یہ عزت دیا رہتی دنیا تک کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن لوگوں نے اللہ پر جیسا ایمان لانا تھا، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا جیسے حق ادا کرنا تھا، انہوں نے حق ادا کیا اس کے تقاضے کو پورا کر کے۔ لیکن آج یہ امت بڑی افسوس کے ساتھ کتنی گمراہی اور ضلالت کے اندر ہے، دیکھتے ہیں کہ بدر والے جنہوں نے اللہ سے مانگا، آج ان بدر والوں کو پکارا جاتا ہے۔ کتنا بڑا شرک ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے یہ بدر والوں کو پکارتے ہیں۔ نبی نے بدر کے میدان میں اللہ سے پوری رات گریا و جاری کیا، اور اس کے امت ہیں جو بدر والوں سے مدد مانگ رہے ہیں، بدر والوں کو پکار رہے ہیں۔ آپ دیکھیے جیسے ہی 17 رمضان آتا ہے، ہر مسجد کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت دے، ان لوگوں کو دیکھیے کیا ہو جاتا ہے معلوم نہیں، کہ سیدھے بدر والوں کو پکارنا شروع کرتے ہیں۔ بدر والے کیا کریں گے ہمارا، وہ تو خود اللہ کی رحمت کے مستحق ہے، محتاج ہیں۔ وہ اللہ سے مانگو جس اللہ سے ان لوگوں نے مانگا تھا، وہ ایمان پیدا کرو جو ایمان کے ان لوگوں نے اپنے اندر پیدا کیا تھا۔ لہذا بدر والوں کو پکارا جاتا ہے، ان کی دعائیں لگائی جاتی ہے، ان سے مدد مانگی جاتی ہے۔ یہ کھلم کھلا اللہ کی زمین پر یہ شرک اور اللہ رب العالمین کے ساتھ دشمنی، جس شرک کے خلاف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ بلند کیا، جس شرک کے خلاف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مقابلہ کیا، حق و باطل کی لڑائی ہوئی، آج وہی کام یہ امت کر رہی ہے، آج اسی کام کو یہ امت انجام دے رہی ہے۔ اس دن کو بڑے بڑے پکوان پکا کر بانٹے جاتے ہیں، اس دن بڑے بڑے پکوان لوگوں کو کھلائے جاتے ہیں۔ ولیعاذ باللہ، میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ان تمام قسم کی یعنی ضلالت سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ یہ بدر کا جو جنگ ہوا، یہ جنگ آج تلوار کی شکل میں تو نہیں ہے، آج یہ جنگ میدانی طور پر تو نہیں ہے، لیکن یہ جنگ کا یہ سلسلہ قیامت کی صبح تک ہے۔ کتاب و سنت کی شکل میں جو علماء بیان کرتے ہیں شرک کے خلاف،
بدعت کے خلاف، سنت رسول کے خلاف جو باتیں ہوتی ہیں، جہاں بھی جس جگہ بھی اللہ کے پیغام کو، یہ پیغام کو پہنچاتے اور بیان کرتے، یہ بھی جنگ سے کم نہیں ہے، یہ بھی اللہ کے پیغام کو پہنچانا یہ بھی جنگ ہے۔ حق کو بند کرنا، شرک کے خلاف باتیں کرنا، توحید کے تعلق سے لوگوں کو بتانا، اللہ رب العالمین کی طرف عبادت کے لیے آنا، یہ بھی تو سمجھے ایک بڑا جنگ ہے، جو کہ قلم کی شکل میں، زبان کی شکل میں، تحریر کی شکل میں، قیامت کی صبح تک یہ چیز، یہ کام ہوتے رہیں گے۔ تو میرے بھائیوں، ہم وہ ایمان، وہ قوت، وہ صلاحیت اپنے اندر ہم پیدا کریں جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام نے اپنے اندر پیدا کیا۔ رمضان کا مہینہ ہم کو یہی پیغام دیتا ہے کہ ہم کتاب اللہ کو اپنائیں، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اپنائیں، اور کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے، آپ کے لیے کامیابی اللہ رب العالمین نے رکھا ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بڑا احسان کیا یہ صحابہ کرام کی جماعت کی حفاظت کر کے، اگر اس دن باطل جیت جاتا اور حق اگر ناکام ہو جاتا، تو جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہا کہ اللہ، اس کے بعد اس روئے زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اللہ نے حفاظت کیا اس دین کے ماننے والوں کی، صحابہ کرام کی، تو یہ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے۔ لہذا یہ احسان جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو ہم تک، ان صحابہ کے ذریعے سے، تابعین تبع تابعین کے ذریعے تک، ہمارے تک پہنچایا، یہ اللہ کا انعام ہے۔ لہذا ہم اللہ کے اس پیغام کو اللہ کے بندوں تک ہم پہنچائیں، اور اس پیغام کو ویسے ہی پہنچائیں جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اللہ کے بندوں تک پہنچایا تھا۔ تو لہذا میرے بھائیوں، ہماری ہر عبادت کتاب و سنت کے مطابق ہو، ہماری ہر عبادت کتاب و سنت کے مطابق ہو۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج لوگ اپنے آپسی مسالک کے اختلاف میں، مسلکی یعنی اختلافات میں آ کر کے کتاب و سنت کی صحیح باتوں کو انسان انکار کر دیتا ہے، کتاب و سنت کی صحیح باتوں کو انسان نظر انداز کر دیتا ہے۔ لہذا ہم بھی ائمہ کا احترام کرتے ہیں، ان کے خدمات کا اعتراف کرتے ہیں، لیکن ہر ائمہ، یہ جو چاروں ائمہ ہیں، ان تمام لوگوں نے اپنی زندگیوں میں کیا کہا؟ یہی کہا، اپنے ماننے والوں کو، اپنے پیچھے اپنے نقش قدم پر چلنے والوں کو یہی کہا کہ کبھی بھی تم میری بات اگر کتاب و سنت کے خلاف آئے، اس کو نہیں اپنانا، بلکہ اس کو دیوار سے دے مارنا، اور تم کو اگر اپنانی ہے تو سب سے بڑے امام، جو اس کائنات کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس کی بات کو اپنانا، اور ان کی باتوں کو اپنے عملی زندگی میں لانا۔ لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ حقیقت میں جو سب سے بڑے امام ہے، ان کی باتوں کو آج لوگ نظر انداز کرتے ہیں، اور مسلکی اور آبا و اجداد کے رسم و رواج کو انسان دین کا حصہ اور دین کا نام دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جو شخص بھی دین میں نئی کوئی چیز پیدا کرتا ہے، یقیناً وہ چیز بدعت ہے، وہ چیز خرافات ہے، وہ چیز ایسی ہے جو انسان کو جہنم میں لے جانے والا ہے، جہنم کے اندر ٹھکانہ بنانے والا ہے۔ لہذا میرے بھائیوں، ہم اور آپ کتاب و سنت کو، منہج سلف کو، عقیدہ توحید کو ہم اپنی زندگی کا حصہ بنائے۔ آج لوگ تو بہت ہیں ایمان کا دعویٰ کرنے والے، لیکن حقیقت میں کیا وہ ایمان والے ہیں؟ حقیقت میں وہ ایمان والے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ یوسف کے اندر، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، لوگوں میں بہت سارے لوگ ہیں جو ایمان کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ مومن نہیں ہیں، بلکہ وہ شرک کر رہے ہیں۔ ہاتھ میں دیکھو کالے دھاگے، پیر میں دیکھو کالے دھاگے، گلے میں دیکھو کالے تاگا، گاڑی میں دیکھو، گھر میں دیکھو، ولیعاذ باللہ، تمہارا اس کے اوپر توکل ہے، تمہارا اس کے اوپر بھروسہ ہے۔ بدر کا پیغام یہ ہے کہ تم اللہ پر بھروسہ کرو، بدر والوں نے اللہ پہ بھروسہ کیا تھا، تم بھی اللہ پہ بھروسہ کرو، اللہ پہ اٹوٹ بھروسہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر بھروسے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، یہ پیغام ہے، یہ میسج ہے، نہ کہ تم تاگے پر بھروسہ کرو، نہ کہ تم مختلف قسم کے قبر والوں پہ بھروسہ کرو، اولیاؤں پہ بھروسہ کرو، بلکہ ایمان اور عقیدے کی اصلاح کرو۔
ہوگا. آج دنیا کے اندر جو لوگ اس قدر مسلمان مارے جا رہے ہیں, کاٹے جا رہے ہیں, کچلے جا رہے ہیں, کہیں پہ حجاب کا مسئلہ اٹھ رہا ہے, کہیں پہ حلال فوڈ کا مسئلہ اٹھ رہا ہے, کہیں پہ اذان لاؤڈ اسپیکر کا مسئلہ اٹھ رہا ہے, مختلف قسم کے جو یہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں, میرے بھائیو ان تمام چیزوں کا سب سے اصل ریزن کیا ہے؟ ان تمام چیزوں کا اصل ریزن یہ ہے کہ آج ہمارا ایمان درست نہیں ہے. آج ہمارے ایمان میں جو طاقت ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. آج ہمارے ایمان میں ملاوٹ ہے, شرک کی ملاوٹ ہے مختلف طریقوں سے. آج ہمارے ایمان میں بدعت کی ملاوٹ ہے. آج ہمارے ایمان میں شخصیت پرستی کی ملاوٹ ہے. مختلف قسم کی کھوٹ کی وجہ سے آج ہم دنیا کے اندر ذلیل ہو رہے ہیں, رسوا ہو رہے ہیں, اور اللہ کی مدد ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے, یا اللہ کی مدد ہمارے پاس نہیں آ رہی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے تو یقیناً بدر والوں کو اپنے لیے نمونہ بناؤ, نبی کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بناؤ اور اسوا بناؤ. یقیناً اللہ تعالیٰ نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے اسوا ہے. اس کام کو کرو جس کام کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اس کام کو مت کرو جس کام کو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے نہیں کیا. میرے بھائیو آج اسلام کے خلاف لوگوں میں اس قدر جو زہر نفرتیں یہ جو پھیل رہی ہے, نفرتیں پھیلانے والے لوگ آج بھی کم ہیں, اور اچھی سوچ رکھنے والے بہت سارے نان مسلمس ہیں جن کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے ہمدردیاں ہیں, اسلام کے لیے ہمدردیاں ہیں. یہ ہر معاشرے اور ہر سماج کے اندر ایسے لوگ رہے ہیں. آپ خود دیکھیے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تو ایسے دشمنان اسلام تھے جو کٹروادی تھے, تو دوسری طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے کے اندر داخل ہونے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو امان دینے والا ایک کافر ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب مکہ چھوڑ کر جا رہے تھے تو وہاں پر ایک کافر نے ہی کہا اے ابوبکر آپ جیسا شخص مکہ چھوڑ کر کے جائیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر زمانے میں ایسے لوگ تو رہیں گے, لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اپنے اخلاق نبی کے اخلاق کی طرح بنانے ہوں گے, ہمارے کردار نبی کے کردار کی طرح بنانے ہوں گے, ہماری زندگی کتاب و سنت کی طرح بنانی ہوگی, ہماری زبان نبی کی زبان کی طرح سچی اور پکی بنانی ہوگی, اور ان لوگوں سے جو لوگ اچھے ہیں ان تک ہم اسلام کا پیغام پہنچائے, نبی کا پیغام پہنچائے, ان سے اچھے ہمارے کمیونیکیشنز ہو. ہم نے آپ بتائیں جن لوگوں کو ہم اتنا بڑا دشمن سمجھتے ہیں اپنے طور پر بتائیں, آج مسلمانوں کے اندر مسلمانوں کے لیے دینی کتنی مجلسیں لگتی ہیں؟ جمعہ کے خطبات ہوتے ہیں, صبح میں درس ہوتے ہیں, فجر میں درس ہوتے ہیں, مختلف قسم کے پروگرامز ہوتے ہیں, اور ہمارے کچھ لوگ ہمارے کچھ بھائی مسلمانوں کی اصلاح کے لیے گاؤں گاؤں محلے محلے تک پہنچتے ہیں ان کی اصلاح کے لیے. لیکن ہم ایسے نان مسلمز جو اسلام کو کچھ نہیں جانتا ایسے لوگوں کے لیے ہم نے کیا کیا؟ کتنے لوگوں کو ہم نے اسلام کا پیغام ہاں پرسنلی طور پہ ہم نے پہنچایا ہے, کتنے لوگوں کو ہم نے قرآن مجید لے جا کر کے دیا پڑھنے کے لیے, کتنے لوگوں کو ہم نے سیرت رسول دیا ہے. ہمارے پڑوسی ہیں, ہمارے نیبر ہیں, سالوں سال سے ہمارے ان کے تعلقات ضرور ہیں, لیکن کبھی ہم نے ان کو کلمہ توحید کے بارے میں نہیں بتایا, کبھی ہم نے ان کو کلمہ توحید کے بارے میں نہیں بتایا, کبھی ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کو نہیں بتلایا. آج یہی ساری چیزیں جو ہمارے لیے آپ کے لیے اتنی بڑی رکاوٹ بن رہی ہے, کیونکہ ہم کو چاہیے تھا اور ابھی بھی جو وقت ہے اس وقت کو غنیمت جان کر کے ہم اللہ کے بندوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچائیں. جب کبھی اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف سمجھیے ایشوز بنے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف مکر و فریب ہوئے ہیں, وہ تمام چیزیں اسلام کے پھیلنے کا ذریعہ بنا ہے, دعوت کے آگے بڑھنے کا ذریعہ بنا ہے. اس لیے مسلمان ذلیل و رسوا ہو سکتے ہیں, اسلام کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا ہے. الاسلام یعلو ولا یعلا, اسلام کبھی نیچے نہیں ہو سکتا ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے. اسلام
ہمیشہ سربلند رہے گا۔ اس لیے آپ دیکھیے دنیا کے مختلف حصوں میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن مجید ہے۔ دنیا کے اندر سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، اور دنیا کے اندر سب سے زیادہ ایکسیپٹ کی جانے والی جو ریلیجن سے وہ مذہب ہے وہ دین اسلام ہے۔ اگر آپ دنیا کے سوشل میڈیا کو پڑھتے ہیں تو آپ کو معلوم ہوگا یہ کیوں، یہ کتنی بھی سازشیں کر لیں یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ آپ مسلمان اپنے عمل اور اپنے کردار کو اگر درست کر لیں تو یقیناً مسلمان کیا ہے، کامیاب ہو جائیں گے۔ تو لہذا آج ہم خدمت خلق کو اپنائیں، جسے اپنے ایمان اور عقیدے کی درستگی کے ساتھ ساتھ سوشل ورک بھی ضروری ہے۔ آج لوگوں سے جب تک ہم تعلقات نہیں کریں گے، ضرورت پر ایسے لوگوں کی مدد اور معاونت نہیں کریں گے تو اسلام کے بارے میں ان کا سوچ کیا ہوگا۔ میرے بھائیوں آپ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ نبی بنائے جانے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مجلس، ایک محفل، ایک ٹیم بنائی گئی تھی جس کا نام تھا حلف الفضول، جو مکے کے اندر لوگوں کو لوٹا جاتا تھا، آنے والے مسافروں کو کنگال کر دیا جاتا تھا، ظلم کیا جاتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس وقت کے جو شریف لوگ تھے ایک ٹیم بنائی کہ مکے سے ظلم کا خاتمہ کریں گے، ظالموں کو ظلم کرنے نہیں دیں گے، اس کا ہاتھ پکڑیں گے، مظلوم کی مدد کریں گے، باہر سے آنے والوں کی حفاظت کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر نبی بنائے جانے کے بعد بھی اس مجلس کو یاد کیا، اس مجلس کو یاد کیا، اس محفل کو یاد کیا کہ آج بھی اگر اس طرح کی مجلس اور محفل اگر قائم ہو تو میں اس میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یاد کیا۔ تو میرے بھائیوں آج ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہمارے پڑوس میں ایک نان مسلم ہے تو ہم اس کی ضرورت پر اس کے ساتھ اپنے اخلاق و کردار سے ہم ایسا پیش آئیں، ایسا معاملہ کریں کہ وہ اسلام کے تعلق سے جو ان کی غلط فہمیاں ہیں، چاہے اسلام کی جہاد کے تعلق سے ان کی غلط فہمیاں ہیں، اسلام کی تعلیمات کے تعلق سے جو غلط فہمیاں ہیں، یا نبی کے تعلق سے جو غلط فہمیاں، یہ غلط فہمیاں ان کے دلوں سے نکلے اور اسلام اور مسلمانوں کو اپنا ایک نمونہ سمجھ کر کے اس کی طرف آنے کی قدم بڑھائے۔ تو میرے بھائیو انہی باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ ہم اللہ رب العالمین سے یہی دعا کرتے ہیں کہ سب سے بڑا اور سب سے بڑا مقصد ہماری زندگی کا یہ ہو کہ ہمیں اپنے کلمہ توحید کی ہمیں حفاظت کرنا ہے۔ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ، جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سالہ زندگی میں ہر طرح کے مسائل و مشکلات کو برداشت کیا، کبھی بھی آپ نے کسی بھی طرح کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کمپرمائز نہیں کیا، اس قدر آپ کے خلاف سازشیں کی گئی لیکن کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں کوئی کمپرمائز نہیں کیا۔ لہذا آج بھی ہم دنیا کی سیاست کے لیے، دنیا کے فائدے کے لیے اپنے ایمان کو نہ بیچیں، اپنے عقیدے کو نہ بیچیں، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کی ہم توہین اور تذلیل نہ کریں میرے بھائیوں، ان تمام چیزوں سے بچ کر کے، کیونکہ کل کے دن اسی کلمے کی بنیاد پر ہمارا آپ کا ججمنٹ ہونے والا ہے۔ اگر کلمہ توحید میں ہم پکے ہیں، برابر ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من قال آخر کلام لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو شخص بھی اس کے تقاضے کو پورا کرتے ہوئے زندگی گزارا ہے، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس کو جنت الفردوس میں، اللہ تعالیٰ جنت میں اللہ رب العالمین داخل کرے گا، اور جو اس کے تقاضے کو ادا نہیں کیا ہے تو اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ تو لہذا اللہ نے قرآن میں سب سے پہلا حکم سورہ بقرہ کے اندر جو دیا، یا ایہا الناس، وہ توحید کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور سب سے پہلے اللہ نے جن چیزوں سے روکا وہ شرک سے اللہ رب العالمین نے لوگوں کو اللہ نے روکا، ولا تجعلوا، اللہ رب العالمین نے لوگوں کو روکا کہ اللہ کا کوئی شریک نہ بناؤ، اللہ کا کوئی ہمسر نہ بناؤ۔ تو لہذا یہی پیغام ہماری زندگی کے اندر ہے، اور ہمارا تعلق اللہ سے ہونا چاہیے، انسانوں سے نہیں ہونا چاہیے۔ دعا اللہ سے مانگے، مدد اللہ سے مانگے، ہر چیز ہمارا اللہ رب العالمین سے تعلق باللہ یہ مضبوط ہونا چاہیے۔ یہ رمضان مبارک کا بابرکت مہینہ ہے، اللہ سے خوب مانگے، مانگنے کا مہینہ ہے، خوب مانگنے کا مہینہ ہے، دعا کرے، اللہ سے خود دعا مانگے، اپنی ضرورتیں اللہ رب العالمین کے پاس ہم رکھے، اللہ رب العالمین سے مانگنے میں شرمائے نہ، بخیلی نہ کرے،
بلکہ اللہ رب العالمین سے اپنے حق میں، امت کے حق میں، انسانیت کے حق میں ہم جتنا ہو سکے اس مہینے کے اندر ہم مانگنے کی کوشش کریں۔ اس مہینے میں اللہ نے صلاحیت دیا ہے صدقہ و خیرات کریں، اللہ کے اللہ کو راضی کرنے کے لیے تلاوت قرآن کثرت سے کریں۔ اس مہینے کے اندر ہر قسم کی برائیوں سے، غلط کاموں سے، غیبتوں سے، روزہ کو خراب کرنے والے اعمال سے اپنے آپ کو بچائیں، اور وہیں پر اپنے گھر کی خواتین کا بھی ہم خیال رکھیں، انہیں بھی دینی کاموں میں آگے بڑھنے کے لیے جو دینی محفلیں ہوتی ہیں اس کے اندر انہیں ہم جانے کے لیے کہیں، ان محفلوں میں ہم انہیں شریک کریں۔ کیونکہ آج ہماری عورتیں دینی تعلیمات سے دور ہو رہی ہیں، دنیا کی تو بڑی تعلیمات ہم انہیں دلا رہے ہیں، دلائیں دینی حدود میں رہ کر کے، پردے میں رہ کر کے، لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ سوال پیدا کرتے ہیں کہ دینی مجلسوں میں عورت کا جانا یہ فتنے کا سبب ہے۔ یہ کیسے فتنے کا سبب ہے؟ جب وہ بازاروں میں، مارکیٹوں میں، درگاہوں میں، ہر طرف جب وہ گھومتی ہے تو کوئی فتنہ نہیں ہوتا، اور دینی محفلوں میں ان کا آنا کیا فتنہ ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تمنعوا اماء اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں عبادت کے لیے جانے سے منع مت کرو۔ تو لہذا میرے بھائیوں، آج ہم جو دل خراش واقعہ، دل کو دہلا دینے والا واقعہ ہم سنتے ہیں کہ ہماری قوم کی لڑکی عزت و آبرو کو نیلام کر دی غیروں کے ساتھ، ولیعاذ باللہ، یہ سب کیوں ہوتے ہیں؟ یہ سب دینی تعلیمات کی کمی کی وجہ سے ہوتے ہیں، اللہ کے ڈر کی، خوف کی کمی سے ہوتے ہیں۔ تو لہذا آج ہم جہاں یوتھ، نوجوانوں کے لیے فکر مند ہوتے ہیں، وہیں یوتھ جو لڑکیاں ہماری قوم کی نسل ہے، وہ اصل طاقت ہماری قوم کی ہے، ان لوگوں کے تعلق سے بھی ہم فکر مند ہوں۔ یہ تمام باتیں تھیں جو بنیادی ضرورتیں ہیں یا دہانی کے طور پر آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے، سننے والے کو کہیں بھی باتوں کو اپنی زندگی میں عملی طور پر اللہ رب العالمین ہمیں نافذ کرنے کی اللہ نے توفیق عطا فرما۔ ہمیں سے جو لوگ بیمار حال ہیں، پریشان حال ہیں، اللہ ان کی بیماریوں کو، ان کی پریشانیوں کو اللہ دور فرما دے، اور جو لوگ اس مہینے کے اندر کار خیر کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کار خیر کو اللہ رب العالمین قبول فرما لے، آمین۔ میں آخر میں دل کی گہرائی سے ہمارے مسجد کے، جامعہ مسجد کے جو ذمہ دار ہیں، ان لوگوں کا میں شکر گزار ہوں کہ ان لوگ